اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جیسا کہ آپ جانتے ہیں میں ہوں آپ کی بہن نسرین. تو آپ سب کیسے ہوئی تھے؟ آپ بھی خیر خیریت سے ہوں گے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں اور میں بھی ٹھیک ہوں. تو میں نے سوچا آج میں کھانا بنا رہی ہوں تو دکھا دوں گاؤں کا کھانا کیسے بناتے ہیں. تو آج میں سمپل چکن بنا رہی ہوں، آپ میرے ساتھ رہیے گا. آگ جلانے کے لیے ہمیں شاپر کی ضرورت ہوتی ہے. دیکھیں یہ میں آگ جلا رہی ہوں شاپروں سے. آپ کمنٹ میں بتانا کہ میرا کچن گاؤں کا کیسا لگا آپ کو. پیاز لال ہو چکی ہے، ہم نے لہسن ڈال دیا. لہسن ڈال دیا اس میں. لہسن بھی لال ہو چکا ہے، اب میں چکن ڈال رہی ہوں اس میں. چکن ڈال دیا. ہو چکا ہے تو اب میں اس میں ٹماٹر اور مسالے ڈال دوں. مسالہ بھی ڈال دیا. ہری مرچی ڈال رہی ہوں.
थोड़ा सा इसमें पानी डाल रही हूँ ताकि अच्छे से गल जाए। सालन तैयार हो चुका है। देखो सालन तैयार हो चुका है, मजे का। तो अब बना रही हूँ तवे पे रोटियां। ये देखे मैं रोटियां बना रही हूँ तवे पे। गाइस खाना तैयार हो चुका है, अब हम बैठ गए खाने के लिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें।